السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب قول الله تعالى: إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم، إلى قوله كن فيكون. باب ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول کے بارے میں، جب فرشتوں نے کہا کہ اے مریم بے شک اللہ تعالیٰ تجھے خوشخبری دیتا ہے ایسے کلمے کے ساتھ جو اس کی طرف سے ہوگا، اس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہوگا، یہاں تک کن فیاکون، وہ کہے گا تو ہو جا، فیاکون پس وہ ہو جائے گا. یبشرو کی و یبشرو کی واحد، امام بخاری کہتے ہیں یبشرو کی اور یبشرو کے ان دونوں بابوں سے معنی ایک ہی بنتا ہے. وجیہا، وجیہن کا معنی ہے شریفہ، شریف. وقال ابراہیم، اور ابراہیم کہتے ہیں المسیح الصدیق، مسیح کہتے ہیں سچے کو. وقال مجاہد، اور مجاہد کہتے ہیں الکحل، کحل کہتے ہیں الحلیم بردبار کو. والاکمہ، اور اکمہ من یبصر بالنہار ولا یبصر باللیل، جو دن کے وقت تو اس کو دکھائی دے اور رات کے وقت اسے دکھائی نہ دے. وقال غیرہ من یولد اعمى، اور کچھ دوسروں نے کہا ہے اکمہ اسے کہتے ہیں جو پیدائشی طور پر نابینا ہوتا ہے. امام بخاری کہتے ہیں کہ ہمیں بیان کیا آدم نے، وہ کہتے ہیں ہمیں بیان کیا شعبہ نے عمر بن مرہ سے، وہ کہتے ہیں میں نے سنا مرہ الحمدانی کو، وہ بیان کرتے ہیں ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ سے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام، عائشہ رضی اللہ عنہ کی فضیلت عورتوں پر ایسے ہے جس طرح ثرید کی فضیلت تمام کھانوں پر. کامل من الرجال کثیر ولم یکمل من النساء الا مریم بنت عمران وآسیۃ امراۃ فرعون، مردوں میں سے تو کامل بہت ہوئے ہیں لیکن عورتوں میں سے کامل صرف مریم بنت عمران اور عاصیہ جو کہ فرعون کی بیوی تھی، یہ ہوئی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مریم کے حوالے سے کچھ تذکرہ کیا، اور اس کے ضمن میں عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ بھی تھا. جو آیت مبارکہ آئی اس میں دو تین کلمات کی وضاحت کی، ایک یبشرو کا اور یبشرو کا، یعنی کہ ان دونوں کا معنی ایک ہی بنتا ہے اگرچہ باب مختلف ہیں. اور وجیہن اور المسیح اور اکمہ، ان تین کلمات کی وضاحت کی. اس کے بعد حدیث لے کر آئے کہ آپ نے فرمایا کہ عائشہ کی فضیلت عورتوں پر ایسے ہے جیسے ثرید کی فضیلت کھانوں پر. یہ حدیث، اس کا ہم پیچھے تفصیلی گفتگو اس پر کر آئے ہیں لیکن مختصر سا دوبارہ سن لیجئے. ثرید کہتے ہیں لکمے ڈالنا کسی شوربے کے اندر. ثرید کو بہترین کھانا اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ بہت جلدی ہضم ہوتا ہے، معدے کے لیے بہت مفید ہوتا ہے، نرم ہوتا ہے، جبکہ جو دیگر کھانے ہوتے ہیں وہ بعض دفعہ ثرید سے زیادہ لذیذ ہوتے ہیں اور بعض دفعہ قوت میں بھی ثرید سے زیادہ ہوتے ہیں، لیکن وہ ہضم ہونے میں معدے کے اوپر کچھ بوجھ لے کر آتے ہیں. ثرید کو جو بہترین کھانا کہا گیا وہ اس لیے، ایک تو نرم ہوتا ہے، جلد ہضم ہوتا ہے، معدے کے اوپر بوجھ نہیں لے کر آتا، جبکہ دیگر کھانے ایسے نہیں ہوتے. وگرنہ اس حدیث کا معنی یہ نہیں ہے کہ ثرید تمام کھانوں سے افضل ہے، تمام کھانوں سے افضل نہیں ہے. ظاہر بات ہے ایک طرف گوشت بنا ہو مختلف طریقوں سے اور ایک طرف خالی ثرید پڑی ہے شوربے کے اندر لکمے ڈالے ہوئے، تو ظاہر ہے عمدہ کھانا، طاقتور کھانا وہ گوشت ہی بنتا ہے.
لیکن شریعت کو جو بہترین قرار دیا گیا وہ ایک اور اعتبار سے. اسی لیے اہل علم کہتے ہیں کہ اس حدیث میں اور ان روایتوں میں جس میں آپ نے واضح طور پر فرمایا کہ بہترین عورت جو ہے وہ خدیجہ بنت خویلد ہے, ان دونوں میں کوئی تعارض نہیں ہے. خدیجہ بنت خویلد بہترین عورت ہے, اسی طرح مریم بنت عمران بہترین عورت ہے, لیکن عائشہ رضی اللہ عنہ کی جو فضیلت ہے وہ ان کے بعد ہے. یعنی کہ خدیجہ رضی اللہ عنہ ان کی فضیلت عائشہ رضی اللہ عنہ سے زیادہ بنتی ہے. مجموعی طور پر یہ پیچھے بیان کر دیا تھا کہ تمام عورتوں میں سے, جہان کی عورتوں میں سے افضل ترین عورت وہ مریم ہے, کیونکہ جو اعزازات مریم کے پاس جمع ہو رہے ہیں وہ اور کسی کے پاس نہیں ہیں. تو اس کے بعد ہماری امت کے اندر خدیجہ بنت خویلد ہیں, فاطمہ بنت محمد ہیں, اس کے بعد عائشہ بنت صدیق ہیں. تو اس حدیث کے اندر اور ان حدیثوں میں آپس میں کوئی تعارض نہیں ہے. سرید عمدہ کھانا ہے, لیکن یقیناً سرید سے بھی بہترین کھانے موجود ہیں. عائشہ رضی اللہ عنہ کی فضیلت تمام عورتوں پر ہے, لیکن عائشہ سے بھی افضل جو روایات سے معلوم ہوتا ہے وہ دو عورتیں ہیں, ایک خدیجہ بنت خویلد اور دوسری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت دیگر فاطمہ بنت محمد. اور پھر کاملہ من الرجال کثیر, مردوں میں سے کامل بہت ہوئے ہیں, یعنی کہ عبادت میں, ریاضت میں اور جہاد میں اور ان چیزوں میں بہت سارے مرد ہوئے ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورا کر دکھایا. عورتیں اس طریقے سے عبادت نہیں کر سکی جس طرح مرد کرتے تھے. ہاں عورتوں میں سے مریم بنت عمران اور عاصیہ جو کہ زوجہ تھی فرعون کی, یہ دو عورتیں ایسی تھیں جو کمال کو پہنچی, یہ دو عورتیں کامل تھیں. کامل کس اعتبار سے تھی؟ اس اعتبار سے نہیں تھی کہ یہ نبی ہوئی ہیں, نبی نہیں ہوئی. کامل اسی اعتبار سے کہ انہوں نے دین کی خاطر ایسے قربانیاں دی کہ جیسے مرد دیتے ہیں. دیکھیں کبھی کبھار انسان اپنی بیٹی کو بیٹے سے تشبیہ دیتا ہے, یہ میری بیٹی تو بیٹا ہے. کیوں تشبیہ دیتا ہے؟ اس کی ہمت کے بلند ہونے میں اور اس کے محنت کرنے میں اور اس کے باصلاحیت ہونے میں وہ اپنی بیٹی کو بیٹے سے تشبیہ دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان عورتوں کے دین کے اندر جستجو کرنے میں, عبادت کرنے میں, محنت کرنے میں ان کو کمال کا درجہ دے دیا کہ مردوں میں سے تو کمال کو بہت پہنچے ہیں, لیکن عورتوں میں سے کمال کو یہ عورتیں پہنچی ہیں. یہ ہے اس حدیث مبارک کا مطلب. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان احادیث کو سمجھنے کی اور ان کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. حدیث نمبر 3433.